کیا میرے حلقے کا ہر ایک ووٹر پاکستان کا ہر ایک شہری میرا ریٹرننگ آفیسر ہے؟ قانون مجھے پابند کرتا ہے اور قانون کی پاسداری کرتا ہوں، آئین مجھے پابند کرتا ہے اور آئین کی پاسداری کرتا ہوں۔ آئین کہتا ہے، قانون کہتا ہے کہ جی الیکشن لڑنے کے لیے آپ ڈکلیریشن آف فیتھ دیں، میں نے دیا چونکہ آئین قانون کہتا ہے۔ ریٹرننگ آفیسر نے اسکروٹنی میں کہا کہ اپنا عقیدہ واضح کرو، میں نے واضح کیا چونکہ قانون کہتا ہے میں پابند ہوں۔ ناظرہ نے کہا شناختی کارڈ صحیح، اپنا عقیدہ واضح کرو، میں نے سائن کر کے دیا، میں نے واضح کیا۔ پاسپورٹ والے کہتے ہیں واضح کرو، میں نے واضح کیا۔ کیا ہر انسان میرے حلقے کا ناظرہ کا ڈی جی ہے یا پاسپورٹ آفس کا ڈی جی ہے، ایف آئی اے کا ڈی جی ہے، یا وہ ریٹرننگ آفیسر ہے کہ میں ہر ایک کوئی حقوق دے دوں چلتے پھرتے کہ آپ بات کرتے رہیں، ہم پوچھتے رہیں؟ دوسری بات یہ، ایک طرف آپ کہتے ہیں مسلمان ہونے کا ثبوت دیں، اور ثبوت یوں دیں کہ دوسرے عقائد کے لوگوں کو گالی دیں۔ مسلمان ہونے کا بہترین اولین ثبوت یہی ہے کہ کتنا بھی ظلم جبر تشدد ہو جائے، آپ نے کسی بھی حال کے اندر دوسرے عقائد کے لوگوں کو گالی نہیں دینی۔ کسی کے جھوٹے خدا کو بھی گالی دو گے، وہ پلٹ کے تمہارے سچے خدا کو گالی دے گا۔ اور اس سے زیادہ میں اپنے مذہب کے اوپر، اپنے عقیدے پہ گفتگو نہیں کرنا چاہتا، چونکہ سیاست کا اس سے تعلق نہیں ہونا چاہیے۔ اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل، مگر لوگ ملتے گئے، کارواں بنتا گیا۔